June, achha mana is World Environment Day. اند پوک صاف تھاون یہ پن اند پوک ٹھیک تھاون پن پل پن جھیل ٹھیک پہ تھاون یہ تہذ تہ اہم ذمہ داری یہ میوچول ذمہ داری تہذ ذمہ داری سیم سن تہ ذمہ داری اکوٹے جب ایک ساتھ کام کریں گے تبھی جو ہے ہم لوگ صحیح طریقے سے اپنے ماحول کی حفاظت کر پائیں گے آج ایک منٹ سر سائڈ موبائل تلان کرنے سائڈ تو تھا بھائی وہ بھی بچھا